जय हिंद। कौन लोग हो तुम, किस गांव से आए हो? कन्हैया ने करने की अदाकारी करते हुए कहा, माई बाप हम तो बकरवाल हैं, हमारा कौन सा गांव और क्या ठोर ठिकाना। घूम फिर कर रोजी कमाते हैं, सोपूर की मंडी के लिए आए हैं। परसों मंडी लगनी है, रात यहाँ बकरियां चरती रहेंगी, कल मंडी में ले जाएंगे। उसने दोबारा बड़ी इंकसारी से कहा, तुम्हें इल्म नहीं, इधर आर्मी का इलाका है, चलो भाग जाओ नहीं तो अंदर कर दूंगा। कन्हैया ने डांटने की अदाकारी की। हजूर, माई बाप बैठे बैठे कोई खिदमत का मौका तो दीजिए, फिर चले जाएंगे। हम तो आप अफसरों के ताबेदार हैं। ओए चाय लाओ गिलास भर के हवालदार साहब के लिए। उसने बड़ी मिन्नत समाजे से कन्हैया को कहा। चाय का सुनते ही कन्हैया की डाल टपक पड़ी। उसके कुछ मजीद कहने से पहले चाय भी आ गई। ओए ये क्या, अफसरों को रिश्वत दे रहे हो? अच्छा तुम भी क्या याद करोगे, लाओ पी लेते हैं। कन्हैया ने बेशर्मी से दांत निकाले। गरम गरम चाय पीते हुए उसकी जुबान भी चल गई थी, लेकिन ये कोई महंगा सौदा नहीं था। उसने 3-4 मिनट में ही गिलास खाली कर दिया, फिर उनसे मुहातिब हुआ। ओए देखो, इधर 2 अफसर और हैं, उनके लिए भी चाय लाओ। खबरदार उन्हें ये ना बताना कि मैंने पहले भी चाय पी है, मेरे लिए एक गिलास और लेकर आना। जो हुक्म माई बाप, आप परवाह ना करें, उस नौजवान ने कहा। कन्हैया ने उन्हें हाथ के इशारे से अपनी पोस्ट दिखाई और लौट गया। कन्हैया अंदाज़ा ही ना कर सका कि उन्होंने अपने सफरी सामान में दरअसल उनकी मौत का सामान छुपा रखा था। बमुश्किल 3-4 मिनट बाद ही उन्हें वही ढलती उम्र का बकरवाल अपनी पोस्ट की तरफ आता दिखाई दिया, जिसके हाथ में एक बड़ा सा समावा पकड़ा हुआ था और दूसरे हाथ में 3 प्यालियाँ। पोस्ट पर मौजूद 3 जवानों ने इस तरह चाय पी जैसे उन्हें ज़िंदगी में आखिरी मर्तबा चाय पीने का मौका मिल रहा हो और उसके बाद लंबे अरसे तक उसके बगैर रहना पड़ता। बंदे तो तुम काम के लगते हो, कहाँ से आए हो? हवालदार मक्खन लाल ने आखिरी गूंद हलक में उंडेलते हुए कहा। सरकार सोपूर की मंडी के लिए बड़ी दूर से आए हैं। उसने जवाब में वही कहानी दोहरा दी जो उससे पहले कन्हैया को सुनाई थी। उसके साथ ही दरख्वास्त कर दी कि अगर वो उन्हें रात अपनी पोस्ट के करीब हैमा लगाकर गुजारने की इजाज़त दे दें तो वो सारी ज़िंदगी उनका एहसान नहीं भूल सकते। इधर सोपूर में हमारे व्यापारी हैं, मालिक आपकी हर तरह से सेवा करेंगे। एक बोतल थी, आपके लिए लाया हूँ। ये कहते हुए उसने अपने फैरन में हाथ डाला और रिम की बोतल निकालकर हवालदार मक्खन लाल की तरफ बढ़ा दी। मक्खन लाल की आंखों की चमक दोगुना हो गई थी। उसने नदीदे बच्चों की तरह बोतल लपक पर पकड़ ली। जाओ मौज करो, इधर अपनी हुकूमत है, कोई साला तुम्हारी तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। हवालदार मक्खन लाल ने अपनी मूंछों को उल्टे हाथ से ताव देते हुए कहा। भगवान आपका भला करे महाराज, जय हिंद कहकर वो बकरवाल जिधर से आया था उसी तरफ लौट गया। लो भाई, आज की रात तो साली मज़े में कटेगी। ओए कन्हैया, इसे नीचे मोर्चे में छुपा दो, शाम की गश्त गुजर जाए, फिर मौज मस्ती करेंगे। मक्खनलाल ने अपने मतहत को हुक्म दिया। ऑल राइट सर। कन्हैया भी खुशी से फूले नहीं समा रहा था। वो जानते थे कि ये बकरवाल अपने साथ रात भर का सामान सफ़र करते हुए देहातों से लेकर आते हैं और मंडियों में अपना माल फरोख्त कर देते हैं। मक्खनलाल ने उन्हें बतौर खास हदायत की थी कि वो 5 बजे के बाद पहाड़ी से नीचे आएं और अपना हैमा लगा दें। उसने बकरवाल को बताया था कि 5 बजे से पहले यहाँ से गश्त गुजरेगी, जिसे वो सब बच्चा की रिपोर्ट दे देंगे। इस गश्त के जरिए ही उन्हें रात का खाना पहुंचाया जाता था। शाम 5 बजने से पहले मामूल के मुताबिक एक इंस्पेक्टर और 4 जवान इस तरफ आए। उन्होंने जीप नीचे सड़क पर ही खड़ी कर दी थी और आप पैदल ऊपर आ रहे थे। पोस्ट पर पहुंचकर इंस्पेक्टर ने इन सब से सब अच्छा की रिपोर्ट ली। अपने हाथ में पकड़े वॉकी टॉकी पर ये रिपोर्ट आगे वेट लैब को पहुंचाई और उन्हें शाबाश डटे रहो का हुक्म देकर उनका खाना सोन कर आगे चल दिया। आज उन्हें बतौर खास हातिम ताई की कब्र पर लात मारते हुए उन्होंने 2 कांगनियाँ और 2 कोयले भी दे दिए थे ताकि अपना खाना गर्म करके खा सकें। साला उल्लू का पट्ठा। उसके जाते ही हवालदार मक्खन लाल बड़बड़ाया। जीप की रवानगी के करीबन 20 मिनट बाद बकरवाल भी वहीं आ गए। उन्होंने अपनी बकरियों को एक जगह इकट्ठा करके एक डरबे नुमा हैमे में बंद कर दिया था और दूसरा हैमा अपने लिए लगा लिया था। सर, आज आपका खाना हमारी तरफ है, बड़ी शानदार सब्जी खिलाएंगे, इस ढलती उम्र के कश्मीरी ने कहा। धन्यवाद धन्यवाद, बस चाय ना भूलना, बाकी सब तो ठीक है, हवालदार मक्खन लाल ने खुश होते हुए कहा। 2 दिन के लिए तो आप ये समझिए कि आप अपने घर में मौजूद हैं, किसी चीज़ की फिक्र ना करें। सुबह मैं सोपूर से 2 बोतलें और ले आऊँगा। इधर हमारे एक बंदे के पास ठेका है, खुश कर देंगे आपको। बकरवाल ने शही बघारी और वो तीनों वाकई खुश हो गए। उनकी तादाद 5 थी और इस वक्त वो पांचों हैमे में सुकर सिमट कर बैठे हुए थे। रात के 9 बज रहे थे। पांचों ने एक दूसरे की तरफ देखा। अल्हम्दुलिल्लाह, उनमें से एक ने कहा। पांचों ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए। जब वो दुआ मांग रहे थे तो उनकी आंखों में तशक्कुर के आंसू थे। अल्लाह ताला ने पहले मरहले पर उन्हें तवक्को से ज़्यादा आसानी से कामयाबी अता फरमाई थी। दुआ के इख्तिताम पर उन्होंने एक दूसरे की तरफ दोबारा देखकर एक दूसरे से गर्मजोशी से हाथ मिलाया। चलो अल्लाह अकबर, आबिद ने उठते हुए कहा जो इस ग्रुप का कमांडर था। अल्लाह अकबर। बाकी चारों ने बारी बारी कहा और रेंगते हुए बाहर आ गए। उनके पास सिर्फ 3 क्लाशनकोफें थीं या कुछ हैंड ग्रेनेड जो उन्होंने मुमकिन मुज़ाहमत के पेश नज़र हमले के लिए तैयार रखे थे। वहीद भाई, तुम अपना काम शुरू करो।
مورچے سے کچھ فاصلے پر پہنچ کر عابد نے کہا، خدا حافظ۔ اس بکروال کشمیری نے، جو کوئی مقامی دکھائی دے رہا تھا اور اب تک ان کے اور CRPF کے درمیان رابطہ بنائے ہوئے تھا، کہا اور آگے بڑھ گیا۔ اس نے اپنے ہاتھ میں وہی سماوار پکڑ رکھا تھا اور اب مورچے کی طرف جا رہا تھا، جس میں شراب کے نشے میں دھت تینوں بھارتی سورمے سکڑے سمٹے بیٹھے تھے۔ آؤ یار آؤ، لو بیڑی پیو۔ حوالدار مکھن لال نے اپنی دانست میں بڑی مہمان نوازی کا مظاہرہ کیا، لیکن دوسرے ہی لمحے اس کا نشہ ہرن ہو گیا جب کلاشنکوف کی ٹھنڈی نال اس کی گردن سے چپک گئی۔ اس طرح کی 2 اور بندوقیں باقی 2 نوجوانوں نے ان کی طرف تانی ہوئی تھی۔ کک کک، کیا مطلب؟ یہ کیا مذاق ہے؟ مکھن لال نے کپکپاتی اور نشیلی آواز میں کہنا چاہا۔ یہ مذاق نہیں ہے ماکھن لال جی، حقیقت ہے، اور اب اگر تم نے ایک لفظ بھی اپنی زبان سے نکالا تو کتے کی موت مارے جاؤ گے۔ خاموشی سے ہمارے احکامات کی تعمیل کرتے رہو۔ میں وعدہ کرتا ہوں تمہیں اپنا کام ختم ہونے پر بھاگ جانے کا موقع دے دوں گا، لیکن اگر چالاکی دکھائی تو تمہیں اب یقین ہو جانا چاہیے کہ تم ہم سے زیادہ چالاک ہوشیار نہیں ہو۔ عابد نے اس کی بات کا جواب دیا۔ حوالدار مکھن لال کو سمجھ تو آ گئی تھی کہ بازی الٹ چکی ہے، یہ لوگ اپنی دھن کے پکے معلوم ہوتے ہیں، یوں بھی وہ ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا۔ انہوں نے پلک جھپکتے ہی اس کے دونوں جوانوں کی مشکیں کسیں اور انہیں اپنے خیمے میں پھینک کر اس طرح آئے کہ وہ اپنی مرضی سے حرکت بھی نہیں کر سکتے تھے۔ حوالدار مکھن لال، تمہیں صرف ایک کام کرنا ہے۔ وائرلیس پر کسی بھی پیغام کا جواب اس طرح دو گے جیسے یہاں کچھ ہوا ہی نہیں۔ اگر تم نے کوئی سگنل یا اشارہ دینے کی کوشش کی تو… عابد نے اپنی بات نامکمل چھوڑ دی تھی۔ اس کے تیور بتا رہے تھے کہ اس نے جو کچھ کہا ہے اس پر عمل کرنے کی ہمت بھی رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے، مکھن لال نے سر جھکا دیا۔ انہوں نے احتیاطاً مکھن لال کے دونوں ہاتھ بھی رسی سے باندھ دیے تھے اور وہ مورچے کے اندر ہی بیٹھا تھا۔ عابد کے ایک ساتھی نے مشین گن پر پوزیشن سنبھال لی تھی، باقی اس کے اشارے پر مختلف پوزیشنیں لے رہے تھے۔ یہ پوسٹ خصوصی نگرانی کے تحت قائم کی گئی تھی اور اس پوزیشن میں بنائی گئی تھی کہ نیچے گزرنے والی سڑک پر ہونے والی ساری نقل و حرکت کو آسانی سے کنٹرول کیا جائے۔ عابد نے وہاں موجود گولہ بارود کی پٹیوں سے یہ اندازہ کر لیا تھا کہ وہ کم از کم صبح ہونے تک بھارتی فوج کو یہاں سے ویٹ لیب کی طرف بڑھنے سے روک سکیں گے۔ اسے کمانڈر مختار نے خصوصی ہدایات کے ساتھ روانہ کیا تھا اور اس مشن کی کامیابی کا انحصار بہت حد تک ان پر بھی تھا۔ اس دوران 2 مرتبہ وائرلیس پر حوالدار مکھن لال سے رپورٹ مانگی گئی، جس نے گن پوائنٹ پر سب چاہی دی تھی۔ پوسٹ پر موجود دوربین کے ذریعے عابد نے ارد گرد کا جائزہ لے کر اپنی دفاعی حکمت عملی ترتیب دے لی تھی اور اب وڈ دوربین کو ویٹ لیب کی عمارت پر نصب کیے دوسری کارروائی کا منتظر تھا۔ اچانک ہی فضا زوردار دھماکوں سے لرزنے لگی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر! اس کے ساتھیوں نے خوشی سے نعرے بلند کیے۔ دوسری طرف بھی مجاہدین نے کامیاب کارروائی کا آغاز کر دیا تھا۔ جہانگیر ان کی توقعات پر پورا اترا تھا۔ شام ڈھلنے پر اچانک ہی میر حسن نے کھنہ لال کو اطلاع دی تھی کہ مسالے اور کچھ سبزیاں ختم ہیں اور بمشکل آج رات کا ہی راشن تیار ہو سکے گا۔ یار یہ تو بڑا خراب معاملہ ہے، مجھے تو صبح بہت ضروری کام ہے۔ تم ایسا کرو ابھی نکل جاؤ اور سوپور سے سبزی گوشت بھی اٹھا لاؤ، میں ٹھیکیدار کو فون کروا دیتا ہوں، کھنہ لال نے کہا۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کا حکم۔ یوں بھی ہمیں کل شام کو بھی تازہ گوشت لانا ہی تھا، چلو کل کا چکر بچ جائے گا، میں بھی شہر میں 1-2 ضروری کام کر لوں گا، میر حسن نے کہا۔ کھنہ لال نے اس کے لیے چھوٹا ٹرک اور گیٹ پاس بنوا کر دیا تھا اور اسے ہدایت کی تھی کہ رات کو جلدی لوٹ آئے۔ کھنہ لال جی مہاراج، آپ کو علم ہے میری منگیتر آج کل ادھر سوپور میں آئی ہوئی ہے، اب جاؤں گا تو ادھر بھی تو سلام دعا کرنی پڑے گی، رات کا کھانا تو آج آپ کو ہی پکانا پڑے گا۔ میر حسن نے اس کی طرف دیکھ کر آنکھ دبائی۔ اچھا تو یہ بات ہے، چلو یار تم بھی کیا یاد کرو گے۔ اچھا وہ ذرا مجھے دوبارہ بتا دینا کوفتے میں وہی کیا حساب رکھنا ہے؟ کھنہ لال نے اس سے کسی کھانے کی ترکیب پوچھی۔ میر حسن نے اسے وضاحت سے سب کچھ بتا دیا۔ ٹرک آ گیا تھا اور تھوڑی دیر بعد وہ بازار کی طرف چل دیا۔ ٹھیکیدار کو اطلاع مل چکی تھی اور وہ گوشت سبزی تیار کروا رہا تھا۔ ویٹ لیب میں کھانے پینے کی سپلائی خلاف معمول صبح کی بجائے شام کو جایا کرتی تھی۔ ان کے لیے ایک سڑک محسوس کرا دی گئی تھی اور انہیں خصوصی ہدایات تھیں کہ جب بھی وہ بازار جائیں اور واپس آئیں گے تو یہی راستہ اختیار کریں گے۔ اس راستے پر صرف ایک چیک پوسٹ تھی، جبکہ دوسرے راستوں پر 3 چیک پوسٹیں لگائی گئی تھیں۔ ایک چیک پوسٹ پر ڈیوٹی دینے والے تمام جوان میر حسن اور کھنہ لال سے بخوبی واقف تھے، جو نہیں کبھی کبھی افسروں سے آنکھ بچا کر افسروں کے حصے کا مال سپلائی کر دیا کرتے تھے۔ میر حسن تو اس معاملے میں کچھ زیادہ ہی فراخ دل ثابت ہوا تھا، یہی وجہ تھی کہ وہ اس کا کچھ زیادہ ہی احترام کرتے تھے۔ جہاں جہاں سے وہ گزرتا تھا اسے میر صاحب آداب، میر صاحب آداب کی آوازیں سنائی دیتیں۔ میر صاحب بھی جواب میں گرم جوشی سے تسلیمات کہتے ہوئے اپنا راستہ ناپتے تھے۔ اسے امید تھی کہ جہانگیر کے تیار کردہ منصوبے کے مطابق سارا کام آسانی سے ہو جائے گا۔ ٹرک ڈرائیور کو اس نے بڑی فراخ دلی سے کھانا اور ناشتہ کرنے کی دعوت دے دی تھی، جو اس نے دل و جان سے قبول کر لی اور اب اس کا مسلسل شکریہ ادا کرتا آ رہا تھا۔ سوپور تک وہ لوگ بخیر و عافیت پہنچ گئے۔
ٹھیکیدار کو پہلے سے اطلاع مل چکی تھی اور وہ مال تیار کروا رہا تھا۔ میر حسن نے اسے آدھے گھنٹے بعد ملاقات کا وعدہ کیا تھا کیونکہ اسے اپنے لیے گھر سے نیا کپڑا اور کپڑے بھی لے کر جانے تھے۔ ٹھیک ہے تم تیاری کر لو۔ ٹھیکیدار کو اچانک ملنے والے حکم کی تعمیل نے بوکھلا دیا تھا۔ جہانگیر بھائی تیاری کر لیں، آپ 10 منٹ بعد رخصت ہو رہے ہیں۔ ایک مجاہد نے جو دروازے کے باہر ڈیوٹی دے رہا تھا اسے مطلع کیا۔ جہانگیر نے رات اسی گھر میں قیام کیا تھا۔ کچھ دیر تک کمانڈر مختار اس کے ساتھ رہا، پھر حفاظتی اقدامات کے تحت وہ دوسرے ٹھکانے پر منتقل ہو گیا۔ اب تمہاری رہنمائی زینب کرے گی، میں تھوڑی دیر بعد نکل رہا ہوں۔ انشاءاللہ ہماری ملاقات ویٹ لیب کے کھنڈرات پر ہوگی اور یہاں نہیں تو پھر جنت میں، مجھے افسوس رہے گا ہم تمہاری کوئی بھی خدمت نہ کر سکے، لیکن جلد ہی انشاءاللہ وقت آئے گا جب ہم کبھی کسی خدمت کے قابل ہو جائیں گے۔ مختار نے اسے بغل گیر ہو کر کہا۔ انشاءاللہ بہت جلد وہ وقت آئے گا، جہانگیر نے پورے اعتماد لہجے میں کہا۔ دونوں ایک دوسرے سے بغل گیر ہو کر ایک دوسرے کو رخصت کر رہے تھے۔ امید کے باوجود وہ دونوں ذہنی طور پر اس بات کے لیے تیار تھے کہ شاید یہ اس دنیاوی زندگی کی آخری ملاقات ہو۔ جہانگیر نے اپنے ساتھیوں سے دوپہر کے بعد ہی رخصت طلب کر لی تھی اور وہ بھی الگ الگ مجاہدین کی ٹولی کے ساتھ اپنے اپنے ٹارگٹ کی طرف جا چکے تھے۔ ویٹ لیب کے اندر کی لڑائی جہانگیر نے لڑنا تھی اور باہر بھارتی فوج سے کمانڈر مختار نے مارکا آرا ہونا تھا۔ یہ حملہ بظاہر دیوانگی کی علامت تھا، لیکن ایسی دیوانگیاں ہی قوموں کی تقدیر کا نقشہ پلٹا کرتی ہیں۔ اس سفر شہادت پر جانے والے سارے مسافران حق کو علم تھا کہ وہ ایک ناممکن مشن پر جا رہے ہیں، لیکن ان کے ساتھ اللہ کی تائید و نصرت کا بڑا مضبوط وعدہ تھا۔ قرآن کا یہ حکم ان کے دل و دماغ میں سما گیا تھا، اللہ کی راہ میں نکلو، تم ہلکے ہو یا بھوجل۔ پھر ان کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ وعدہ برحق موجود تھا کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو کم تعداد کو زیادہ تعداد والوں پر غالب کر دے۔ جہانگیر نے اس سال مارشل آرٹ کی خصوصی تربیت حاصل کی تھی۔ جہاد اس کا عشق تھا، اس نے زندگی ایک مقصد کے تحت جینا تھی۔ یہی لگن، یہی جستجو اسے یہاں تک لے کر آئی تھی۔ اس کا تعلق کسی ملک کی باقاعدہ فوج سے نہیں تھا، لیکن وہ اللہ کی فوج کا سپاہی تھا جس کی یہ ذمہ داری تھی کہ زمین پر اللہ کے نظام کو نافذ کرنے والوں میں اپنا فریضہ ادا کرے۔ جہانگیر کو اعتماد تھا کہ وہ ویٹ لیب کے اندر گھس کر اپنے مقاصد حاصل کر لے گا۔ اسی اعتماد اور اللہ کی طرف سے تائید و نصرت کے وعدے نے اسے مضبوطی عطا کی تھی۔ کمرے میں وہ اکیلا اپنے پستول کی جائزہ لے رہا تھا جب آہستگی سے دروازہ کھلا اور زینب اندر آ گئی۔ جہانگیر کی نظریں احتراماً جھک گئیں، دونوں نے اکٹھے ہی ایک دوسرے کو سلام کیا۔ آپ جا رہے ہیں؟ زینب نے عجیب سے لہجے میں کہا۔ ہاں مجھے جانا ہی ہوگا۔ جہانگیر کو اچانک ہی یوں لگا جیسے اس کے دل کو کسی نے اچانک ہی دبوچ لیا ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو فتح نصیب کرے جہانگیر۔ ویٹ لیب میں کسی درندے کو زندہ نہ چھوڑنا، وہاں کی ایک ایک اینٹ اور پتھر بے گناہوں کے خون سے رنگین ہے، ان وحشیوں کو بری موت مارنا۔ کاش اس مشن میں میں تمہارے ساتھ ہوتی، لیکن نظم کی طرف پابند ہوں، مجھے کچھ اور ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں۔ یہ حقیر سا نذرانہ ہے میری طرف سے تمہارے لیے تحفہ بھی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے اپنی چادر ہٹائی اور اپنے پہلو سے لٹکی ہوئی چھوٹی سی اوزی گن اس کی طرف بڑھا دی۔ جہانگیر یہ گن میں نے اپنے ہاتھوں سے ایک افسر کو مار کر اسے چھینی تھی، تمہارے لیے کام آئے گی۔ اس سے نکلنے والی ہر گولی جو دشمن کے سینے میں پیوست ہوگی، اس سے میرا اور مجھ ایسی ہزار کشمیری مظلوم لڑکیوں کا کلیجہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ میری اور مجھ جیسی لاکھوں مسلمان عورتوں کی دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ کسی مرحلے پر دل نہ ہارنا۔ میں خدائے ذوالجلال و وحدہ لا شریک کی قسم کھا کر تم سے وعدہ کرتی ہوں کہ اگر راہ حق میں تم مجھ سے پہلے اپنی منزل پر پہنچ گئے تو تمہارا ادھورا مشن میں انجام دوں گی۔ یہ ایک مسلمان عورت کا تمہارے ساتھ اللہ کے سامنے وعدہ ہے۔ جہانگیر کو اپنے دل کی دھڑکنیں رکتی محسوس ہو رہی تھیں۔ زینب کا یہ روپ اس کے لیے چونکا دینے والا تھا۔ اس کا دل بے پناہ محبت و عقیدت سے زینب کے حضور جھکا چلا جا رہا تھا۔ ایک مجاہدہ کی طرف سے اس تحفے کو میں اپنی خوش بختی اور زندگی کا حاصل سمجھوں گا۔ میں بھی اللہ کے حضور وعدہ کرتا ہوں کہ سرخرو ہو کر ہی دوبارہ ملاقات ہو۔ زینب، میں نے آج تک مسلمان مجاہدین خواتین کے متعلق تاریخ میں پڑھا تھا، آج اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔ مجھے اپنے انتخاب پر فخر ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اقرار محبت کا وہ بھاری پتھر بھی اپنے دل سے الگ کر دیا جو گزشتہ 3-4 روز سے اس کے دل پر بوجھ بنا ہوا تھا۔ اور مجھے بھی، زینب نے نظریں جھکا لیں۔ دونوں ایک دوسرے سے نظریں ملاتے ہوئے گھبراہٹ محسوس کر رہے تھے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، فی امان اللہ، یہ کہہ کر زینب باہر نکل گئی۔ ابھی جہانگیر نے اپنے دل کی بے قابو دھڑکن کو سمیٹ ہی رہا تھا جب باہر کا دروازہ کھلا اور مجاہد ساتھی نے روانگی کا مستہ سنایا۔ چلیے، اس نے اپنے فیرن کے نیچے رکھی اوزی گان اور کمر سے بندے گولیوں کے تھیلے کو تھپتھپاتے ہوئے کہا۔ ٹرک گلی کی نکڑ پر کھڑا تھا۔ اس کا ڈرائیور میر حسن کے رشتہ داروں کے ہاں کشمیری چاول کھانے میں مگن تھا جب جہانگیر کو مجاہد ساتھی نے ٹرک پر سوار کر دیا۔ جہانگیر ٹرک کے ایک کونے میں ڈھیر کی طرح سمٹ کر بیٹھا تھا۔
उस पर मीर हसन और मुजाहिद साथी ने 3-4 चादरें और बिस्तर फेंक दिया था। मीर हसन गली की दूसरी तरफ मौजूद ठेकेदार के आदमी के सर पर सब्जियों की गठरी उठवाकर यहाँ तक लाया था और अब मीर हसन एक एक शय उठाकर जहांगीर के इर्द गिर्द इस तरह रख रहा था कि वो मुकम्मल कीमोफ्लाज हो जाए। ठेकेदार की ख्वाहिश पर उसने अगले रोज़ के लिए बकरियों का चारा भी इस ट्रक पर रख लिया था। ये ताइदे गैबी थी। ट्रक में अब कुछ और रखने की गुंजाइश ही बाकी नहीं बची थी। डायनामाइट का सारा सामान एक थैले में जहांगीर के साथ मौजूद था और ट्रक अपनी मंजिल की तरफ उड़ा चला जा रहा था। पोस्ट के पहरेदारों से मीर हसन ने मामूल के मुताबिक गर्मजोशी से दोबारा सलाम दुआ की। उन्होंने भी उसके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया और ट्रक उसने अपने लंगरखाने के नज़दीक रुकवा दिया। तुम आराम करो मुंशी राम, मैं सामान उतरवा लूँगा, उसने ड्राइवर से कहा। शुक्रिया मीर साहब, भगवान तुम्हारा भला करे, ड्राइवर ने नींद से बोझल आवाज़ में कहा। ड्राइवर के वहाँ से जाते ही उसने ट्रक के दरवाजे के पास जाकर मखसूस सिग्नल दिया। दूसरे ही लम्हे जहांगीर बिजली किसी सूरत से बाहर निकल आया। उसके हाथ में डायनामाइट का थैला पकड़ा हुआ था। इधर मीर हसन ने उसे हाथ से इशारा किया। मीर हसन उसे अपने पीछे एक छोटी सी बार तक ले आया था जहां से रेस्ट हाउस का वो कमरा दिखाई दे रहा था जिसमें कर्नल दुबे अमूमन कैप्टन ताराचंद के साथ मौजूद रहता था। आज उन्होंने लड़कियां मंगवाई हैं, हफ्ते की रात को अमूमन अयाशी करते हैं। मीर हसन ने उसके कान में सरगोशी की। जहांगीर ने इस बात में सर हिला दिया। उसकी नज़रें उसी पहरेदार पर जमी हुई थीं जो शदीद सर्दी में सुकड़ा सिमटा बैठा था और अब अचानक टहलता हुआ इस तरफ आ रहा था। इसे बातों में लगाओ, जहांगीर ने मीर हसन से कहा। पहरेदार ने मीर हसन की तरफ देखा जो मामूल के मुताबिक इस तरफ आ रहा था और उससे सलाम दुआ शुरू कर दी। यार मीर साहब, आज तो दाव लगाकर चाय पिला ही दो, बड़ी सर्दी है भाई, ब्लैक कैट कमांडर ने मीर हसन से कहा। अचानक उसे यूं लगा जैसे किसी ने उसके सर पर जोरदार हथौड़े से ज़रब लगाई हो। ये जहांगीर था जो बिजली किसी फुर्ती से उस पर हमला आवर हुआ था। भारतीय कमांडर चकराकर गिरने लगा था, लेकिन उससे पहले ही जहांगीर ने उसके सर को दोनों हाथों से दबोचकर झटका दिया। मीर हसन का दिल धक से रह गया। उसने कमांडो की गर्दन की हड्डी टूटने की आवाज़ सुन ली थी। एक लम्हे के लिए वो दहशत ज़दा हो गया। जहांगीर ने उसकी लाश बाहर की तरफ घसीट ली थी और बामुश्किल 2 मिनट बाद उसकी वर्दी जहांगीर के जिस्म पर मुंतकिल हो चुकी थी। लाश उसने झाड़ियों में छुपा दी थी। दरवाजे तक जाओ, मुझे मैदान साफ देखकर सिग्नल दे देना। जहांगीर ने भारतीय फौजी की उजी गन को भी हाथ की तरह अपने गले में डाल लिया था। ठीक है, खुदा हाफिज, अपना ख्याल रखना, मीर हसन ने कहा और आगे बढ़ गया। कमरे की दूसरी तरफ मौजूद पहरेदार ने मीर हसन की तरफ देखा जिसने हाथ हिलाकर उसे जय हिंद कहा था। पहरेदार दूसरी तरफ चला गया। अब उन्हें चंद सेकंड की मोहलत थी। मीर हसन ने जहांगीर को इशारा किया और वह चिराग के जिन की तरह तेजी से वहां पहुंचा। मीर हसन ने अपने कपड़े में छुपाया पिस्तौल हाथ में पकड़ लिया था। उसके साथ ही उसने दरवाजे को धक्का दिया और जहांगीर अंदर दाखिल हो गया। कमरे में 2 नीम बरहन्ना लड़कियां कर्नल दुबे और कैप्टन ताराचंद शराब नोशी में मसरूफ़ थे। जहांगीर बलाए नाखानी की तरह उन पर नाजिल हुआ था। हैंड्स अप, उसकी धाड़ गूंजी। दोनों ने इस तरह गर्दन घुमाकर उसकी तरफ देखा जैसे किसी बरकी अमल के ताबे जिस्म को हरकत दे रहे हों। कौन हो तुम? कैप्टन ताराचंद ने यह कहकर अपना हाथ मेज़ की तरफ बढ़ाना चाहा था, लेकिन अचानक उसे यूं महसूस हुआ जैसे उसकी पसली टूट गई हो। जहांगीर ने अपनी जगह से मामूली सी हरकत की और उसकी एड़ी ताराचंद की पसलियों पर इस तरह लगी कि वो चकराकर सामने दीवार से टकरा गया। लड़कियों की चीखें हलक में फंस गई थी। खौफ से उनकी आंखें फटने को आ गई थीं। कर्नल दुबे हैरत और खौफ के मिले जुले तासुरात चेहरे पर सजाए उसकी तरफ हाथ उठाए देख रहा था। दोबारा चालाकी दिखाई तो तुम्हारी सारी हड्डियां एक एक करके तोड़ दूंगा। उसने ताराचंद की तरफ देखा जो ज़मीन पर गिरा कराह रहा था। दीवार की तरफ मुंह करके खड़े हो जाओ, उसने कर्नल दुबे को हुक्म दिया जिसने उसकी हुक्म की तामील बिला चूंचरा की थी। उनकी तरफ उजी गन सीधी किए वो अब कमरे के दरवाजे तक गया था। दूसरे ही लम्हे मीर हसन अंदर आ चुका था। जहांगीर ने बड़े इत्मीनान से अपनी गन मेज़ पर रखी जिसके नज़दीक मीर हसन खड़ा था जिसने दोनों तरफ पिस्तौल सीधा किया हुआ था। तुम दोनों ने हैरत और गुस्से से मिली जुली आवाज़ें निकाली। अगर आप हलक से आवाज़ निकाली तो तुम्हारे मुंह में ग्रेनेड फेंक दूंगा, गुस्से और नफरत से खोलते हुए जहांगीर ने कहा। वो किसी मकान की अमल के ताबे अपने काम में मसरूफ़ था। चंद सेकंड में उसने थैले में मौजूद टेप रोल से दोनों के मुंह और रस्सियों से हाथ बांधकर उन्हें गंदगी के ढेर की तरह एक तरफ फेंक दिया था। दोनों लड़कियों को उन्होंने एक कोने में खामोशी से खड़े रहने की हदायत की और जहांगीर ने कमरे में डायनामाइट लगाना शुरू कर दिया। अब वो कमरे से बाहर आ गया था। बमुश्किल 4-5 मिनट में उसने अपना थैला खाली कर दिया था। कर्नल दुबे, तुम कुत्ते की मौत मरने जा रहे हो। अफसोस, तुम्हारी बदबख्ती के आखिरी लम्हात की कहानी सुनाने वाला कोई मर्द यहाँ मौजूद नहीं रहेगा। मैं इन लड़कियों को छोड़ दूंगा। तुम्हारे आखिरी लम्हात की कहानी इन फाहशाओं के ज़रिए तुम्हारे मालिकों तक पहुंचेगी। ये शमशेर नगर के क्रैक डाउन का जवाब है। आज तक ये काम तुम करते आए हो, आज हम तुम पर क्रैक डाउन कर रहे हैं।
یہ کہہ کر اس نے تڑپتے مچلتے دونوں بے بس قیدیوں کو ان کے حال پر چھوڑا اور دونوں لڑکیوں کو باہر نکلنے کا اشارہ کیا۔ دونوں لڑکیوں کے باہر نکلتے ہی سامنے سے پہرے دار اس طرف آتا دکھائی دیا، اس سے پہلے کہ اسے صورتحال کی سمجھ آئے۔ جہانگیر کی اوزی سے نکلتی گولیوں نے اسے چاٹ لیا۔ بھاگو، اس نے خوفزدہ لڑکیوں سے کہا جنہوں نے چیختے چلاتے ایک طرف بھاگنا شروع کر دیا تھا۔ میر حسن کو اپنے ساتھ لیے وہ محفوظ فاصلے تک پہنچا۔ گولیوں کی آواز نے کمانڈوز کو چوکنا کر دیا تھا۔ اچانک سرچ لائٹس جاگیں اور 8-10 کمانڈوز اس طرف بھاگتے دکھائی دیے۔ ابھی وہ ریسٹ ہاؤس سے بمشکل 5-6 گز دور تھے جب جہانگیر نے اپنے ہاتھ میں پکڑے ریموٹ کے بٹن دبانے شروع کر دیے۔ ایک کے بعد ایک دھماکہ ہوتا چلا گیا۔ چند منٹ بعد وہاں ملبے کا ڈھیر تھا یا پھر آگ کا الاؤ جس میں بھارتی سامراجیت کا غرور جل کر خاک ہو رہا تھا۔ ریڈ الرٹ، ریڈ الرٹ، ریڈ الرٹ۔ تمام نزدیکی چھاونیوں کو ویٹ لیب پر حملے کا سگنل مل چکا تھا۔ سوپور، کپواڑہ اور بانڈی پورہ کے تمام اسٹیشن چوکس ہو گئے تھے۔ ان کے مردہ وائرلیس سیٹوں پر زندگی بیدار ہو رہی تھی۔ تمام اسٹیشن کمانڈر چیخ چیخ کر ایک دوسرے سے استفسار کر رہے تھے کہ آخر ان کے ساتھ کیا قیامت گزر گئی ہے۔ اس بات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا کہ مجاہدین کبھی ویٹ لیب پر براہ راست حملہ آور ہوں گے۔ ویٹ لیب کی کمانڈو پوسٹ سے کچھ دیر تک انہیں وائرلیس میسج ملتے رہے، لیکن جلد ہی ان کے سیٹوں پر زوردار دھماکے کی آواز سنائی دی اور سلسلہ منقطع ہو گیا۔ تینوں اسٹیشنوں نے سری نگر میں سینٹرل کمانڈر کو اس حملے کی اطلاع دے دی تھی۔ جنرل بھاٹیہ کو نیند سے جگا کر اس قیامت کی خبر دی گئی تھی جو بھارتی فوج پر گزر گئی تھی۔ "What the hell are you talking about?" اس بریگیڈیئر کمانڈر نے بریگیڈیئر ناگرا کو قریباً ڈانٹ دیا تھا۔ "سر، ویٹ لیب کی کمانڈ پوسٹ سے رابطہ نہیں ہو رہا، آخری اطلاع یہی تھی۔" دوسری طرف سے بریگیڈیئر ناگرا نے اپنی بات دہرائی۔ "او مائی گاڈ، یہ کیسے ممکن ہے ناگرا، مجھے اگلے 15 منٹ میں مکمل رپورٹ چاہیے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ ہاؤ از اٹ پاسبل؟ ابھی کتنے دن ہوئے جب تم لوگوں نے آرٹلری کا اتنا فائر کروایا ہے؟ وہاں شمشیر نگر پر کریک ڈاؤن ہو چکا ہے، پھر آخر یہ سامراج شیطان کہاں سے آ گیا حملہ کرنے؟ مجھے فوراً تمام تفصیلات چاہیے ناگرا، فوراً آؤٹ۔" اس نے غصے سے کھولتے ہوئے ریڈ پوسٹ آف کر دیا۔ جنرل بھاٹیہ نے سوپور کے بریگیڈیئر کمانڈر کی اس اطلاع کا کچھ زیادہ ہی اثر لے لیا تھا۔ وہ بھی ایسا کرنے میں حق بجانب تھا۔ ابھی کتنے روز ہوئے تھے جب انہوں نے اپنی دانست میں اس علاقے سے تمام مجاہدین کا قلعہ کما کر دیا تھا، پھر یہ بلا کہاں سے نازل ہو گئی؟ صرف ایک ہی مفروضہ ایسا تھا جو اس کے گمان میں آ سکتا کہ سرحد پار سے پاکستانی کمانڈوز اندر گھس آئے ہوں، لیکن یہ بالکل احمقانہ سوچ تھی جس کا تصور بھی محال تھا۔ انہوں نے تو اتنے مضبوط انتظامات کر رکھے تھے جن میں معمولی سی مداخلت بھی پوشیدہ نہیں رہ سکتی تھی، پھر اس طرح فوج کا اندر چل آنا، اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ بریگیڈیئر بھاٹیہ نے بھی اتنا بتایا تھا کہ ویٹ لیب تباہ ہو چکا ہے۔ اس کی تباہی کا ایک ہی طریقہ تھا کہ وہاں ڈائنامائٹ لگایا جائے، لیکن بلیک کیٹس کی 2 کمپنیاں وہاں موجود تھیں۔ را کا اپنا مضبوط نیٹ ورک یہاں کام کر رہا تھا، پھر یہ کیسے ہو گیا؟ اس نے اپنا اس مسئلے پر مزید مغز ماری کرنے کی بجائے فی الوقت بریگیڈیئر ناگرا کی فائنل رپورٹ کا انتظار کرنا مناسب سمجھا۔ ابھی تک اس نے اپنے ہیڈ کوارٹر کی طرف سے کوئی میسج دلی میں GHQ کو نہیں دیا تھا۔ وہ تو یہ سوچ کر بھی شرمندہ ہو رہا تھا کہ جنرل ہیڈ کوارٹر کو کس طرح اس بات سے آگاہ کرے کہ ویٹ لیب تباہ ہو چکا ہے۔ جنرل بھاٹیہ بڑا بااصول جنرل تھا۔ اس نے اپنی سروس میں کبھی ڈسپلن کی خلاف ورزی نہیں کی تھی۔ اس کے سارے ماتحت جانتے تھے کہ جنرل کے چائے پینے کے بھی مخصوص اوقات ہیں جس کی خلاف ورزی کبھی اس نے نہیں کی، اور چائے بھی ان اوقات کے علاوہ کبھی نہیں پی۔ لیکن اس روز جب جنرل بھاٹیہ نے اپنے ماتحت کو وسکی منگوانے کا حکم دیا تو اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وسکی کا بڑا پیک حلق میں انڈیلنے سے اسے قدرے فراغت کا احساس ہوا، جس کے تھوڑی دیر بعد ہی اس کے ADCA نے بریگیڈیئر ناگرا کے لائن پر آنے کی اطلاع دی۔ یس سر، ایڈوانس انٹیلیجنس یونٹ کی اطلاع کے مطابق حملے میں بارود استعمال ہوا ہے۔ یوں لگتا ہے کسی غدار کے ذریعے یہ لوگ اندر داخل ہوئے ہیں۔ اسی غدار کے ذریعے انہوں نے ڈائنامائٹ نصب کیے، جس کے بعد ریموٹ کنٹرول سے انہیں ایکٹیویٹ کیا گیا۔ پٹرول اور بارود کے ڈم چلنے سے صورتحال کافی خراب ہوئی۔ دو بدو لڑائی کی کوئی خاص خبر نہیں، لیکن ایک کارنر پر کیٹس کے ایک سیکشن کے ساتھ تحریب کاروں کا تصادم ابھی تک چل رہا ہے۔ میں نے ان کی مدد کے لیے سوپور سے 2 کمپنیاں بھیج دی ہیں۔ بریگیڈیئر ناگرا نے تفصیلات بتائیں۔ ویل لک ناگرا، اس مرتبہ میں رزلٹ چاہتا ہوں۔ آئی وانٹ رزلٹ، سمجھے؟ تم کسی کو نکلنے کا موقع نہیں دینا۔ سوپور، بانڈی پورہ اور کپواڑہ کے تینوں ہیڈ کوارٹر سے 3 کمپنیاں ادھر روانہ کر دو۔ تمام لنکس روڈ کو گھیر لو، تمام ایریا بلاک کر دو۔ لینڈ لاک جتنی نفری جی چاہے استعمال کرو، لیکن مجھے رزلٹ چاہیے۔ مجھے بہر صورت ان کے کچھ ساتھی زندہ چاہیے۔ انہیں سری نگر پہنچاؤ، میں خود ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ رائٹ۔ جنرل بھاٹیہ نے دیوار پر ٹنگے نقشے پر نظریں جماتے ہوئے کہا۔ رائٹ سر۔ دوسری طرف سے بریگیڈیئر ناگرا کی مؤدب آواز سنائی دی۔ اوکے، آؤٹ۔
थोड़ी देर बाद खुद को ज़हनी तौर पर दूसरी तरफ से कुछ भी रिमार्क सुनने के लिए तैयार करने के बाद उसने दिल्ली हेडक्वार्टर को ये रिपोर्ट दी थी। एक मरतबा तो उसका बदन ज़ोर से लरस कर रह गया जब उसे थोड़ी ही देर बाद बताया गया कि लाइन पर CNG कमांडर इन चीफ खुद उससे बात करेंगे। कुछ देर बाद कमांडर इन चीफ बराह रास्त उससे बात कर रहा था। एनीवे डोंट टेक इट इजी, कमांडर इन चीफ ने आखिरी बात कहकर फ़ोन रख दिया था। मक्खन लाल बड़ी ताबेदारी से उनके अहकामात की तामील कर रहा था। अब तक उससे मुतअद्दिद बार पूछा जा चुका था कि वहाँ कोई गैर मामूली नकलो हरकत तो नहीं हुई, और जवाब में आबिद के कहने पर वो एक ही बात दोहरा रहा था कि वो खुद हैरान है। वेट लैब में धमाके हो रहे हैं, इस तरफ कोई नकलो हरकत नहीं हो रही। अब उसे इत्तला मिली थी कि उसकी कमांड पोस्ट की तरफ आर्मी का एक कन्वाय आ रहा है जिसने यहाँ का इंचार्ज संभालना है। इस इत्तला पर आबिद और उसके साथियों के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ा दी थी, जबकि हवालदार मक्खन लाल का मुंह लटक गया। वेट लैब चलने और वहाँ होने वाले मुसलसल धमाकों में फ़िज़ा में एक आग सी चारों तरफ फैल गई और यूँ लगता था जैसे यहाँ दिवाली का अस्तु मनाया जा रहा हो। अपनी आंखों से दूरबीन लगाए पोस्ट के आखिरी कोने पर एक बड़े पत्थर के पीछे दुबके हुए मुजाहिद जवाद को सामने की सारी सड़क दिन की तरह दिखाई दे रही थी। जल्द उन्हें गोहरे मकसूद हाथ लगता दिखाई दिया। जवाद ने एक फौजी कन्वाय की अपनी तरफ आते देख लिया था। उसने अपने हाथ में पकड़े वॉकी टॉकी पर सड़क के किनारे मौत का जाल बिछाते भारतीयों के मुंतज़िर कमांडर मुख्तार को सिग्नल दिया। ओके खुदा हाफिज़, तुम लोग मुस्तैद रहो, जब तक हम हमला ना करें फायर ना करना। कमांडर मुख्तार ने इतना कहकर सिलसिला मुनक़िता कर दिया। उन्होंने बड़ी तंजीम और मनसूबाबंदी से अपना जाल बिछाया था और अब उन्हें अपनी उम्मीद बनाती दिखाई दे रही थी। सबसे आगे एक जीप थी जिसके ताक़ुब में शक्तिमान ट्रक आ रहे थे। मुख्तार के साथी उसके इशारे के मुंतज़िर बैठे थे। ट्रक अब उनके निशाने पर आ चुके थे। अचानक ही फ़िज़ा में अल्लाह अकबर की गूंज सुनाई दी। मुख्तार ने दरमियान वाले एक ट्रक पर बम फेंका था। उसके साथ ही सड़क के दोनों तरफ मौजूद उसके साथियों ने रिमोट कंट्रोल माइंस को उड़ाना शुरू कर दिया और बमुश्किल 3-4 मिनट में भारतीयों के 3 ट्रक और जीप के अपने सवारों समेत परहचे उड़ चुके थे। सारा कमाए रुक गया। भारतीय फौजी छलांगे लगाकर बाहर आ गए। वो अंधाधुंध हवा में गोलियां चलाते हुए इस पोस्ट की तरफ बढ़ रहे थे जहां उनकी दानिश में अभी तक उनका कब्जा था। दूसरी तरफ कमांडर मुख्तार के साथी अपना काम मुकम्मल होने के बाद एक लम्हे के लिए भी वहां नहीं ठहरे थे। उन्होंने पिछले 3-4 रोज़ में जंगी हिकमत अमली ही तो तैयार की थी। वो तादाद में 7 थे और अब अपने असलहे समेत मुख्तलिफ रास्तों से भागते हुए पहाड़ी का चक्कर काट कर ऐसी पोजीशन में जा रहे थे जहां से वो भारतीय फ़ौज की पुश्त पर पहुंच सकें। उनका रास्ता बड़ा महफूज और पोशीदा था। इस दरमियान गो कि वो आसानी से 10-20 भारतीयों को जहन्नुम वासिल कर सकते थे, लेकिन क्या मजाल जो उन्होंने एक गोली भी फायर की हो। इसके बरक्स बौखलाया हुआ दुश्मन चारों तरफ दीवानावार फायरिंग कर रहा था। एक एक ट्रक में मामूल से 2 गुना तादाद में फ़ौजी सवार थे। वो अब भी सैकड़ों की तादाद में पहाड़ी की ओट में इकट्ठे होकर बड़ी तंजीम से ऊपर की सिमत अपनी पोस्ट की तरफ भाग रहे थे। आबिद और उसके साथी बड़ी बेचैनी और दिल की बेकाबू धड़कनों से उन्हें अपनी तरफ बढ़ते देख रहे थे। बिलाहिर उनका पैमाना सब्र लबरेज हो गया।